على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. اگلا جو سوال ہے محمد طاہر راولپنڈی سے کہتے ہیں کہ کیا باپ کی دعا بچے کے لیے ہمیشہ قبول ہوتی ہے یا کوئی ایسا وقت بھی ہے جب قبول نہیں ہوتی؟ دیکھیں باپ کی دعا کے بارے میں احادیث میں مختلف الفاظ ہیں. سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ والد کی دعا بیٹے کے حق میں ہمیشہ قبول ہوتی ہے جب تک وہ کسی غلط چیز کی یعنی صلہ رحمی کے توڑنے کی دعا نہ کرے یا اس کے خلاف بد دعا اس طریقے سے جو ناجائز ہو وہ نہ کرے. باقی ہر وقت والد کی دعا بچے کے حق میں قبول ہوتی ہے. اس میں مختلف احادیث ہیں, جس طرح کہ ابو داود, صحیح ابو داود جو ہے اس میں حدیث نمبر 1374 ہے, جس میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ثلاث دعوات مستجابات لا شک فیہن, تین قسم کی دعائیں ہمیشہ قبول ہوتی ہیں, اس میں کوئی شک ہے ہی نہیں, کوئی دوسری رائے ہے ہی نہیں. کون کون سی؟ دعوت الوالد, اور ایک میں روایت میں ہے دعوت الوالد لی ولادی او کما قال, کہ والد کی اپنے بچے کے لیے دعا, یعنی والدین اپنے بچے کے لیے اگر دعا کریں یا والد اپنے بچے کے لیے دعا کرے وہ ہمیشہ قبول ہوتی ہے. دوسری دعوت المسافر, مسافر کی دعا بھی قبول ہوتی ہے. اور تیسری دعوت المظلوم, مظلوم کی دعا بھی قبول ہوتی ہے. تو یہ تین دعائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبول ہوتی ہیں. اسی طرح حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا یزال یستجاب للعبد ما لم یدعو باسم او قطیعت رحم ما لم یستعجل, کہ ہمیشہ اس وقت تک بندے کی دعا قبول ہوتی رہتی ہے جب تک وہ رشتہ داری کو توڑنے کی دعا نہ کرے یا گناہ کی دعا نہ کرے. مثال کے طور پر میں گناہ کی دعا کرتا ہوں, یا اللہ مجھے مسجد جانے سے روک دے, یہ دعا قبول نہیں ہوگی. اسی طرح میں کسی شخص کے خلاف, یا اللہ ان دونوں کی رشتہ داری توڑ دے, دو بھائی ہیں تو میں کہوں یا اللہ ان دونوں کے درمیان پھوٹ ڈال دے, یا اللہ ان دونوں کے درمیان یہ دونوں آپس میں دشمن بن جائے, یہ دعا کبھی قبول نہیں ہوگی. اور معلوم یستعجل, جب تک جلدی نہ کرے, دعا کرے اور جلدی نہ کرے, دعا کرتا رہے مسلسل. دعا مومن کا ایک ہتھیار ہے جو بندہ کسی کے خلاف استعمال کر سکتا ہے. اللہ رب العالمین سے یہ ہتھیار ہمیں لے کر کسی بھی چیز کے خلاف ہم استعمال کر سکتے ہیں. ہمیں بیماری ہے, ہم بیماری کے خلاف اس کو استعمال کریں, اللہ سے دعا کریں یا اللہ یہ بیماری دور کر دے, بیماری دور ہو جائے گی. ہم کہیں یا اللہ میرے کاروبار میں برکت ڈال دے, کاروبار میں برکت آ جائے گی. تو یہ دعا کرنا یہ مستحب عمل ہے, بلکہ کئی دفعہ واجب بھی ہو جاتا ہے, اور واجب صورتیں اس کی زیادہ ہیں مستحب سے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من لم یسأل اللہ, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم یسأل اللہ غضب اللہ علیہ, ترمذی کی روایت ہے, جو اللہ سے سوال نہیں کرتا اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے, غصے ہو جاتا ہے. تو اللہ سے مانگنا یہ درست ہے, لیکن لوگوں کے لیے والد کی اگر بچے کے لیے دعا ہے تو وہ صلہ رحمی کی ہونی چاہیے, اس کے لیے اچھی چیزوں کی ہونی چاہیے کہ اللہ ان کو ہدایت دے, اللہ اس کو جو ہے سیدھے رستے پر چلائے, اللہ اس کو دین کا داعی بنائے, اللہ اس کو دنیا اور آخرت دونوں جگہ پر کامیاب کرے, ان کو والدین کے لیے آسرا بنائے, ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے. تو یہ دعائیں والد کرے, یا جو چیز مستحب اور اچھی ہے اس کے لیے ضروری ہے وہ دعا کرے. والد کی دعا بیٹے کے حق میں قبول ہوتی ہے, لیکن ہر وقت نہیں, جب تک یہ شروط اس میں پائی جائیں تو دعا قبول ہوتی ہے. اور ایک اور بات اس میں یاد رکھنی چاہیے کہ اگر والد صاحب حرام کھاتے ہیں تو پھر والد صاحب سے معذرت کہ ان کی دعا قبول نہیں ہوگی, ٹھیک ہے؟ کیونکہ احادیث میں مختلف جگہ پر آتا ہے کہ ایک بندہ اگر حرام کھاتا ہے نا تو بیت اللہ میں بھی چلا جائے, بیت اللہ میں لمبے سفر کر کے آتا ہے, حدیث میں مختلف مفہوم یہ ہے, لمبے سفر کر کے آتا ہے, پراگندہ بال ہیں, گندے کپڑے ہیں, تھکا ہوا ہے, بیت اللہ میں جا کر بیت اللہ میں اللہ کے گھر میں کھڑا ہو کر دعا کرتا ہے اللہ معاف کر دے, اللہ یہ دے دے, اللہ وہ دے دے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فانا یستجاب اللہ, اس کی دعا کیسے قبول کی جا سکتی ہے؟ اس کا کھانا پینا حرام کا, اس کا لباس حرام کا, اس کو غذا حرام کی دی گئی ہے, اس کا ساری چیزیں حرام کی ہیں, تو اس کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ تو جب حرام کی چیز ہوگی تو اس وقت دعا قبول ہونا یہ مشکل ہے. باقی معاملات واللہ تعالیٰ عالم, اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے. تو والد بیٹے کے حق میں اچھی دعائیں کریں, یہ قبول ہونے کی علامت. دنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.